الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اللہ پاک کے فضل کرم اور شکر کے ساتھ آج کا بلاگ شروع کرتے ہیں. تو میں آیا تھا بحریہ ٹاؤن. یہ آپ کو پیچھے نظر آ رہی ہے ایشیا کی سب سے بڑی مسجد. تو نماز بھی پڑھتے ہیں تو آپ کو وزٹ بھی کرواتے ہیں. ٹھیک ہے, دیکھتے رہے محمد اویس کا. یہ ہے جی سب سے بڑی مسجد ایشیا. پارکنگ دیکھیں اس کی. بحریہ ٹاؤن مسجد کے اندر والا حصہ ہے. نماز پڑھ کے ہٹاؤں, میں نے کہا چلیں آپ کو بھی شیئر کرتے ہیں, دکھاتے ہیں آپ کو بھی. سبحان اللہ, ماشاء اللہ, بہت ہی خوبصورت مناظر. اس کی چھت دیکھاتا ہوں آپ. میں یہ دیکھیں چھت اس کی. ماشاء اللہ, بہت خوبصورت مسجد ہے. دیکھیں آپ اندر کے حصہ میں. نیوز دیکھ رہے ہیں, کتنا پیارا لگ رہا ہے. یہ پیچھے آپ کو قریب جا کے دیکھتا ہوں, کتنا پیارا لگ رہا ہے. دیکھیں اس کی چھت کے مناظر بھی دیکھیں. ویڈیو کی اجازت نہیں ہے یہاں پر جی. بھائی کہہ رہے ہیں صرف تصویر بنا لیں, سادہ تصویر بنا لیتے ہیں. آپ اس کی صفائی ستھرائی کا کام چیک کریں. ماشاءاللہ کتنا چمک رہا ہے فرش اس کا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ ہے مسجد بحریہ ٹاؤن. یہ ہے جی اوپر قرآن گیلری. یہ دیکھیں مسجد کے اوپر والا حصہ کے مناظر. جگ آف زمزم واٹر. نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو.
اليمين العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العليم اللطيف الخبير العليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البار التواب المنتكم العفو رؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد المخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوم ماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكره جبل احد مسجد نبوی وہ کہاں جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلی نماز فجر ادا کی سبحان اللہ سبحان اللہ کافی چیزیں دیکھی ہیں تو ماشاءاللہ یہاں پر کافی چیزیں ہیں جو اسلام سے ریلیٹڈ ہیں آپ کو میں نے شیئر کیا ہے آپ دیکھیے گا اور آگے آگے نیچے سے میں اور بھی آپ کو دکھاتا ہوں کہ مسجد ماشاءاللہ کتنی بڑی ہے یہاں پر کافی چیزیں انفارمیٹیو ہیں اور یہ دیکھیں یہ میں اس طرف آیا ہوں یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں یہاں پر کیا چیزیں ہیں لوگ اوپر سے وزٹ کرنے بھی آئے ہوئے ہیں یہ دیکھیں دیکھتے ہیں لوگ کہ کیا کر رہے ہیں دیکھتے رہیں کلین بیت اللہ شریف یہ جی کلین ہے جی بیت اللہ شریف کا میں نے قبل کئی برس تک جامع السلام اور زیدین کے زیر استعمال یہ خانہ کعبہ نے کلین اچھا ہوا تھا جی ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ دیکھیے جی ماشاء اللہ
خوبصورت یاسمین ماشاءاللہ. کچھ انفارمیٹک چیزیں یہاں پر بھی پڑی ہیں, دکھاتا ہوں آپ کو میں, تو آپ دیکھیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کی مسجد نبوی, دیکھیں آپ مناظر. اسٹرکچر دیکھ رہے ہیں آپ, یہ سب مسجد میں ہے, مسجد کے اندر ہے, یہ اوپر والے پورشن میں. میں آپ کو دکھاتا ہوں ماڈل جنگ بدر. پر ویڈیو بنانا میں نے, میں پھر بھی بنا رہا ہوں آپ لوگوں کے لیے. دارالاسلام انٹرنیشنل کی طرح سے گرانے کا ماشاء اللہ. دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ اسٹرکچر, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. باہر کے مناظر میں آپ کو دکھاتا ہوں, یہ باہر کا ہاتھ ہے سارا. دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ کتنی خوبصورت لگ رہی ہے مسجد, دیکھیں آپ ماشاء اللہ. دیکھیں آپ ماشاء اللہ کتنی خوبصورت مسجد لگ رہی ہے, فیملیز بھی آتی ہیں, فاؤنٹین بھی ہیں یہاں پر, فیملیز وغیرہ بھی آتی ہیں یہاں پر, تو اچھا نظام ہے ان کا. آپ کا گزر ہوا تو لازمی آئیے گا یہاں پر. آواز سن رہے ہیں آپ فاؤنٹین کی؟ دیکھیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ, گرینڈ مسجد ہے یہ بحریہ ٹاؤن کی. لگے ہوئے ہیں سب اپنے اپنے حال میں, معلوم
ختم کرتے ہیں، اجازت دے محمد اویس کو، دیکھتے رہیے اور پلیز لائک سبسکرائب اور کمنٹ لازمی کیجیے گا اویس لاہوری کو. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو آپ کو کوئی نہ کوئی دکھاتے ہیں، پھر دیکھتے رہیں آپ، جڑے رہیں محمد اویس کے ساتھ. اللہ حافظ. بے فکر ہو کر آئیں. پارکنگ کا وسیع انتظام ہے، یہ دیکھیں آپ ماشاء اللہ جتنی بڑی مسجد ہے پارکنگ بھی ماشاء اللہ اتنی بڑی رکھی ہے انہوں نے، پارکنگ بھی بہت زیادہ ہے. آپ آئیں وزٹ کریں، انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا. اور آئیے گا پر اثر کے بعد، وہاں تب سکون ہوتا ہے، اس ٹائم تو گرمی بہت زیادہ ہے.